السلام علیکم، ویلکم ٹو پی کے ہسٹری۔ ناظرین، آج کے اس جدید دور میں اپنے پیاروں سے موبائل فون پر میلوں دور گھنٹوں بات کرنا ایک کامن سی بات ہے۔ آج کل موبائل فون پر مختلف سوشل میڈیا ایپس جیسا کہ واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب، نیٹ بینکنگ، آن لائن شاپنگ جیسی چیزیں آسانی سے ہم گھر بیٹھے کر سکتے ہیں، لیکن ایک وقت ایسا تھا جب ان چیزوں کا تصور بھی نہیں تھا۔ ہمیں ایک سمپل کال کے لیے ٹیلی فون کا استعمال کرنا پڑتا تھا۔ تو چلیے ناظرین، 1.2 کلو گرام کے موبائل سے لے کر آج کل کے جدید فونز کا سفر آپ کو دکھاتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پی کے ہسٹری کو سبسکرائب کر دیں۔ ناظرین، الیگزینڈر گراہم بیل کے نام اور ان کی ایجاد سے تو سب ہی واقف ہیں۔ ان کی ٹیلی فون ایجاد کے بعد ہم آسانی سے دور تک بات کر سکتے تھے، جو کہ ڈاک سسٹم میں ایک بڑا ریولوشن تھا۔ لیکن ایک ایسا شخص جس کے نام سے شاید کم لوگ ہی واقف ہوں، جس کا نام مارٹن کوپر ہے۔ مارٹن کوپر دنیا کے پہلے فون کے موجد ہیں، جو کہ موٹورولا کمپنی کے ہیڈ انجینئر تھے۔ دنیا کے سب سے پہلے فون کا وزن 1200 گرام تھا اور یہ 10 گھنٹے کی چارجنگ کے بعد صرف 30 منٹ تک چلتا تھا۔ یہ فون وزن اور سائز میں زیادہ ہونے کی وجہ سے مارکیٹ میں لانچ نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد کمپنیز نے نئے نئے پورٹیبل موبائل کی ایجاد شروع کی۔ 1993 میں پہلا اسمارٹ فون لانچ کیا گیا، جو آئی بی ایم کمپنی نے بنایا تھا۔ اس کا نام سائمنز تھا۔ یہ وہ پہلا فون تھا جس میں پیجر، فیکس، کیلنڈر، کلاک اور نوٹ پیڈ کی سہولت موجود تھی۔ یہ سب آپشنز آج کل کامن سی بات ہے، مگر اس وقت کی یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی۔ اس کے بعد 1997 میں نوکیا نے سائمنز کے مقابلے میں ایک فون لانچ کیا، اور اس میں ایسے آپشنز تھے جس کی وجہ سے اس کو منی کمپیوٹر کا نام دیا گیا۔ اس کی قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ مارکیٹ میں زیادہ نہ چل سکا۔ اس کے بعد 2000 میں موبائل مارکیٹ نے بہت ترقی کی اور نوکیا نے ماڈل پیش کیے جو استعمال میں آسان اور قیمت میں کم تھے، جنہوں نے نوکیا کو نمبر 1 مینوفیکچرنگ کمپنی کا اعزاز دلوایا۔ اس کے بعد موبائل انڈسٹری میں ریولوشن آیا اور نئے نئے ماڈلز مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئے، جو وقت کے ساتھ ساتھ بہتر سے بہترین ہوتے جا رہے ہیں۔ جدید فون سے تو آپ واقف ہو گئے، آئیے آپ کو فرسٹ موبائل سے آج تک کے جدید فونز کا سفر دکھاتے ہیں۔ Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win at life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got